بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام والله سبحان الله عما يشركون يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله Thank you.
बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। आपका मेज़बान खावर अज़ीम कादरी आपकी खिदमत में हाज़िर है और नहायत अदब से सलामी अकीदत पेश करता है, इस यकीन के साथ कि आप खैरियत से होंगे। 26 रमज़ानुल मुबारक की अफ्तार ट्रांसमिशन है और ये वो मुतबर्रक दिन है कि जिसकी अफ्तार के साथ ही अजहान की दुनिया जो है वो बारगाह खल्लाक आलम में हुसूल रहमत के लिए मुल्तजी दिखाई देती हैं। ये पूरा महीना ही बाबरकत है और बाबरकत साथ उसे मुजैन है, लेकिन खसूसियत के साथ जैसे ही 26 रमज़ान मुबारक की अफ्तार जो है उसका अहतमाम होता है तो तसव्वुरात की दुनिया जो हैं वो शब कद्र के हसूल के हवाला से जो है अल्लाह करीम के बारगाह से हसूल फ़ज़ल के लिए मुल्तजी दिखाई देती हैं। अहबाब और असलाफ और सहाबा किराम के अकवाल से किसी दर्जा हमें इस बात का यकीन नसीब होता है कि 27वीं शब जो है ये शब कद्र है और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आखिरी अशरा की ताक रातों में इसे तलाश करो। और 26 रमज़ान जैसे ही गुज़रता है और 27वीं शब का आगाज़ होता है तो बुज़ुर्गान दीन के अकवाल रहनुमाई करते हैं और इस बात पर मुसलमानों को ये मकाम तयकुन अता करते हैं कि ये 27वीं शब ही शब कद्र है, लेकिन इस अशरा की ताक रातों में इसे तलाश करना ज़रूरी है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन हमारे लिए मशलेरा हैं और आपका एक एक फरमान जो है वो हमारे लिए हुज्जत का मकाम रखता है और अल्लाह करीम की कराबत और फजल रहमत के लिए बेहतरीन ज़रिया है। तो शब कद्र के हवाला से भी गुफ्तगु हम आज के इस अफ्तार ट्रांसमिशन में करेंगे, लेकिन खसूसियत के साथ आज की मुनासबत जो है वो नुज़ूल कुरान के साथ है। लौहे महफूज से कल्ब मुस्तफ़ा पर यक बार कुरान करीम नाजिल हुआ और नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अतहर पर जो कलाम नाजिल हुआ है इस कलाम का मकाम व मर्तबा ये है कि इस कलाम लाजवाब के सामने कुल कायनात जो है वो लाजवाब दिखाई दी। जब खल्लाक आलम ने फरमाया कि अपनी ज़ुबानों पर और ज़ुबानदानियों पर नाज है तो कुरान की एक सूरत जैसी सूरत ले आओ, तो इस चैलेंज पर आज तक सदियां गुजर जाने के बाद भी किसी ने जसारत नहीं की, कोशिश नहीं की और इस कलाम मुक़दस की हुरमत और तकदीस की हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ने अपने ज़िम्मा लिया है। इस कलाम का एक एक हर्फ जो है वो अपने वजूद में इंतहाई मुनव्वर है और जिसने भी कुरान करीम से रुजू किया है और कुरान करीम से ताल्लुक़ कायम किया है वो ज़माने में आला और मुमताज़ नज़र आया है। शब नज़ूल कुरान ये 26 रमज़ान मुबारक की सात गुज़रते ही 27वीं शब जो जिसका आगाज़ होता है तो नुज़ूल कुरान की बरकतों से मुसलमानों के सीने दिल जो हैं वो कुशादा हो जाते हैं और नूर कुरान से मुनव्वर हो जाते हैं। आज इसी उनवान पर हम गुफ्तगू करेंगे और हमारे दरमियान हमारे अजीम मजहबी स्कॉलर तशरीफ़ फरमा हैं, अपने नाम की तरह हैं, खुश अकीदगी की बहार अपने नाम में लिए हुए आज 9 चैनल के स्टूडियो में हमारे दरमियान मौजूद हैं। कुरान करीम बताता है कि कुल कायनात में और पूरे जहान में कोई अज़ीज़ है तो वो ज़ात मुहम्मद है और जो जनाब मोहम्मद को अज़ीज़ रखे वो भी अज़ीज़ जहाँ हो जाता है। हमारे मजहबी स्कॉलर जनाब मुफ्ती मोहम्मद अज़ीज़ जहाँ साहब आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। हज़रत आपको खुश आमदीद कहते हैं। शुक्रिया। आपसे मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि हमारे नाज़रीन को ये बताएँ कि कुरान करीम किस अंदाज़ में और किन मराहल में बतदरीज जो है वह नाजिल हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। मैं नहायत ही शुक्रगुज़ार हूँ चैनल 9 के इंतज़ामिया का जिन्होंने आज की इस कदर व मंजिलत और शान वाली रात में सुभानअल्लाह हसीन मौजू पर गुफ्तगू करने का मौका अता फरमाया। रब्बुल जलाल की बारगाह में दुआ है खालिक कायनात जल्ला जलालहू इस चैनल को दिन दुगनी रात चौगुनी किया फरमाए। जहाँ तक ताल्लुक़ है कुरान पाक के तदरीजी मराहिल का जी, कुरान पाक के नुज़ूल के तदरीजी मराहिल का, तो इसके बारे में मुफस्सिर बारगाह रसूल हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास सुभानअल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा आपका कौल मुबारक है जी कि रब्बुल जलाल ने सबसे पहले इस कुरान पाक को अल्लाह पाक ने लोहे महफूज पर एक बार भी नाजिल फरमाया। अल्लाह हू अकबर सुभान अल्लाह। और उसका जिक्र
اللہ جل شانہ قرآن پاک میں خود فرما رہا ہے جی بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ، اللہ اکبر، کہ ہم نے قرآن پاک کو لوح محفوظ پر یک بارگی نازل فرمایا، سبحان اللہ۔ پھر اس کے بعد جی یہ جو مقدس رات ہے، جو آج کی رات ہے، بڑی قدر و منزلت والی، شان والی، اس رات کے اندر خلاق عالم نے یک بارگی لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر، اللہ اکبر، بیت العزت کے اندر رکھ دیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، لوح محفوظ پر جی بیت العزت میں رکھ دیا، اور پھر اس سے آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا کر کے امت کے ضرورت کے مطابق جی حسب ضرورت، صحیح، حلال و حرام کی ضرورت پڑی، ٹھیک ہے، عوامر و نواحی کی ضرورت پڑی، صحیح، تو حسب ضرورت تھوڑا تھوڑا کر کے جبریل امی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پاک، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو لوح محفوظ سے یک بارگی جی جب اللہ جل شانہ نے معراج اس شب جی برات کو اچھا نزول فرمایا، تو اس کے لیے اللہ پاک نے قرآن پاک کی اس سورہ مبارکہ کے اندر اس کی وضاحت فرما دی، ٹھیک ہے، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، تو اس اچھا قدر و منزلت والی، شان والی رات کے اندر، اور جب تھوڑا تھوڑا کر کے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ پاک پہ اس کا نزول ہوتا رہا، تو اس کے بارے میں اللہ جل شانہ نے ارشاد فرمایا، وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ، فرمایا ہم نے اس قرآن کو جی تھوڑا تھوڑا کر کے اپنے پیارے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، اس کو لے کے آنے والے کون ہیں؟ نازل بہ الروح الامین، اللہ، جبریل امین سبحان اس کو اللہ لے کے آئے، سبحان اللہ، اور کہاں آیا؟ علی قلبک، سبحان اللہ، قرآن سینہ مصطفیٰ پہ، واہ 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 واہ، سینہ مصطفیٰ پہ قرآن آیا، سبحان اللہ۔ یہ جو آج ہمارے پاس الفاظ کی صورت میں قرآن پاک موجود ہے جی یہ زبان مصطفیٰ کی خیرات ہے، اللہ، یہ زبان مصطفیٰ کا فیضان ہے، سبحان اللہ۔ قرآن الفاظ کی صورت میں نہیں آیا، قرآن کی یہ آیت بتا رہی ہے، علی قلبک، قرآن سینہ مصطفیٰ پہ آیا، واہ واہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان نے الفاظ کا جامع پہنایا، تو الفاظ کی شکل میں جو آج ہمارے پاس قرآن ہے یہ زبان مصطفیٰ کی خیرات اور زبان سبحان مصطفیٰ اللہ کا فیضان، سبحان اللہ۔ حضرت بڑی خوبصورت آپ نے بات کی کہ قرآن کریم جو آج ہمارے درمیان موجود ہے کتابی شکل میں، یہ فیضان مصطفیٰ ہے، سبحان اللہ۔ پھر اس کے اوپر مزید یہ ہے کہ اس رات کو جی جو شان مل رہی ہے جی جو قدر و منزلت مل رہی ہے وہ بھی صرف اور صرف اسی وجہ سے ہے کہ اس رات میں قرآن کا نزول ہو رہا ہے، سبحان اللہ، واہ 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 واہ، سبحان اللہ جناب۔ چھٹی صدی ہجری کے مفسر جی امام قرطبی نے اس پہ بڑی خوبصورت باتیں لکھی ہیں جی، ان میں وہ ایک بات لکھتے ہیں کہ اللہ جل شانہ نے اس رات کا نام قدر والی رات کیوں رکھا، اچھا اس کی وجہ کیا ہے؟ واہ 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 واہ، وہ فرماتے ہیں سمیت بذالک لانہ نزل فیہا کتابا ذا قدر علی رسول ذی قدر جی وعلی امت ذات قدر، واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان امت ذات قدر، واہ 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 واہ، فرمایا سب سے پہلے اللہ جل شانہ نے جی اس کو قدر والی رات کا شرف ہونے شرف اس لیے عطا کیا، واہ واہ واہ، کہ انزل فیہا کتابا ذا قدر، اللہ، کہ بقید اس میں قدر و منزلت والی کتاب کا نزول ہو رہا، سبحان اللہ۔ پھر جیسے قرآن کتاب قدر و منزلت والی ہے اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بھی قدر و منزلت والی، سبحان ہے، اللہ، تو قدر و منزلت والی ذی شان ذات پر یہ قرآن اتارا گیا، واہ واہ، اور پھر جس جن کے لیے جس اچھا کے لیے عطا کیا گیا وہ امت بھی علی امت ذات قدر، وہ امت بھی قدر و شان والی، سبحان ہے اللہ، اس لیے اللہ پاک نے ان تین نسبتوں کی وجہ سے واہ پہلی واہ نسبت قرآن کے حوالے سے، سبحان ہے اللہ، دوسری نسبت مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے حوالے سبحان سے اللہ ہے، اور تیسری نسبت ذی شان امت کے حوالے سے ہے، اس لیے اللہ جل شانہ نے اس رات کو اتنی قدر و منزلت، سبحان اللہ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس رات کو اتنی قدر و منزلت عطا کرنے کے بعد یہ اعلان کر دیا کہ جو کوئی اس میں اچھا عبادت کرے گا اور شب گزاری کرے گا واہ واہ اسے اللہ جل شانہ
اس کی اس عبادت کو ہزار مہینے کی عبادت سے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اور پھر امام قرطبی لکھتے ہیں جی کہ اس کی وجہ کیا ہے جی کہتے ہیں میں نے بڑا تجربہ کر کے دیکھا اچھا کہ اللہ پاک نے اس کا نام تو لیلۃ القدر رکھا ہی جی لیکن اس کے اندر خیر کثیر کتنی تقسیم ہوتی ہے اللہ پاک کتنی خیر تقسیم فرماتا ہے صحیح فرماتے ہیں وفی تلک اللیلت یقسم الخیر الکثیر الذی لا یوجد مثلہ فی الف شہر اللہ فرمایا اللہ ایک ہزار مہینے کو اگر شمار کر دو شمار کر لو تو اتنی خیر کثیر اس کے اندر تقسیم نہیں ہوتی جتنی خیر کثیر رب ذوالجلال اس رات کے اندر عطا کرتا ہے اور آگے فرماتے ہیں العمل فیہا خیر من العمل فی الف شہر واہ واہ کہ اس رات کے اندر کیا ہوا ایک عمل اس کی عظمت اتنی بڑھ جاتی ہے کہ ہزار مہینے کے اعمال بھی اس کا مقابلہ سبحان اللہ یوں کہہ لیجئے کہ اللہ نے یہ قدر والی کتاب قدر والے نبی پر قدر والی امت کے لیے نازل کر کے یہ اعلان کر دیا کہ جو ان کی قدر کرے گا ہم اسے بھی صاحب قدر کر دیں گے جی تو قبلہ ہر صدی میں ہر دور میں یہ ذکر ہوتا رہا کہ قرآن افضل ہے یا صاحب قرآن افضل ہے تو سیدی اعلی حضرت تک یہ معاملہ جب پہنچا تو سیدی اعلی حضرت نے کیا خوبصورت فیصلہ فرمایا کہ چونکہ یہ کلام الہی ہے تو یہ افضل ہے لیکن جب مجلد ہو گیا ضبط تحریر میں آ گیا تو پھر شان و منزلت صاحب قرآن کی بڑھ گئی۔ اچھا حضرت میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ جیسا کہ آپ نے ابتدان یہ کہا کہ آج جو کتابی شکل میں ہمارے درمیان قرآن موجود ہے یہ فیضان مصطفیٰ ہے اور جب ہم سرکار کے فیضان کا ذکر کرتے ہیں آپ کے فضائل کا ذکر کرتے ہیں آپ کے توسل کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ قرآن سے ثابت کریں تو میں یہ جملہ سوچنے پر مجبور ہو گیا جب آپ نے جو ابھی کلام کیا کہ قرآن بھی ہمیں جو ہے یہ فیضان مصطفیٰ ہے یہ سب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی برکت سے ہے تو بڑا عجیب سا یہ جملہ ہے اور خدا جانے کہ کہنا چاہیے یا نہیں لیکن حقیقت پر مبنی ہے کہ جو لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ قرآن سے وسیلہ مصطفیٰ ثابت کرو تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ نہ کہو کہ قرآن سے وسیلہ مصطفیٰ ثابت کرو بلکہ یہ بتاؤ کہ مصطفیٰ کے وسیلے کے بغیر قرآن جو ہے وہ کس طرح ثابت ہوگا کہ قرآن بھی ہمیں ملا ہے تو یہ مصطفیٰ کے وسیلے سے ملا ہے تو رمضان مبارک میں نازل ہوا ہے تو رمضان اور قرآن کا باہمی ربط جو ہے یہ مربوط کس طرح ہے ذرا اس حوالہ سے ہمارے ناظرین کو بتائیے۔ قرآن پاک کا اور ماہ رمضان کا ایک بڑا گہرا اور عظیم رشتہ ہے جی ایک بڑا گہرا تعلق ہے بڑا گہرا ربط ہے اس کی سمجھ ہمیں قرآن کی آیہ کریمہ سے آ رہی ہے جی اس میں اللہ جل شانہ فرماتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ سبحان اللہ سبحان اللہ فرمایا سبحان یہ رمضان کا مہینہ وہ ہے کہ جس کے اندر ہم نے قرآن کا نزول فرمایا واہ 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 سبحان اللہ اب ماہ رمضان کے اندر قرآن پاک کا نزول فرمایا جی تو ان کا ایک باہمی رابطہ باہمی تعلق قرآن پاک کی اس آیہ کریمہ سے بھی نظر آ رہا ہے جی پھر اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی طرف چلتے ہیں تو کائنات کے پیارے محبوب نبی پاک صاحب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصیام والقرآن یشفعان للعبد اللہ یہ مستدرک للحاکم کی حدیث ہے امام حاکم نے اسے اپنی سند کے ساتھ نقل کیا اور ساتھ لکھا کہ یہ حدیث پاک امام مسلم کی شرط پر ہے اللہ امام مسلم کی شرط پر ہے کیونکہ امام حاکم اس حدیث کو لیتے ہیں کہ جو امام بخاری اور امام مسلم کی شرط پر ہو لیکن امام مسلم اور امام بخاری نے اس کی تخریج نہ کی ہو اچھا تو یہ حدیث پاک ایسی ہے کہ جو امام مسلم کی شرط پر ہے حضرت سیدنا عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے جی حضرت سیدنا عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصیام والقرآن یشفعان للعبد کہ قرآن بھی جی اور رمضان کا روزہ بھی قیامت کے دن بندے کی شفاعت کے لیے آ جائیں گے اللہ جب بندہ مشکل اللہ بھی ہوگا پریشانی کا عالم ہوگا نفسہ نفسی کا عالم ہوگا جب میدان محشر میں یہ کھڑا ہوگا تو قرآن اور ماہ رمضان اچھا اس کی شفاعت کرنے کے لیے آ جائیں گے سبحان اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقول الصیام ماہ رمضان کا روزہ آ کے کہے گا ماہ رمضان آ کے کہے گا جی رب انی اے میرے رب بے شک یہ میرے لیے اچھا جاگتا رہا تھا اللہ اور میرے لیے انی منعتہ بالطعام والشہوات بالنہار یہ میرے لیے جاگتا رہا
और मेरी खातिर इसने खाने पीने को छोड़ा था, मेरी खातिर इसने दिन भर की नफसानी ख्वाहिशात को छोड़ा था, इसलिए या अल्लाह पाक मेरी सफारिश इसके हक में कबूल फरमा। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। अब कितना खुशकिस्मत है वो शख्स कि जो माह रमजान के रोजे रखता है खुश दिली के साथ और मोहब्बत और प्यार के साथ, तो ये रोजे कल कयामत के दिन जब ये मुश्किल वक्त में होगा तो माह रमजान का रोजा आएगा और इसकी शफात करेगा। सुभान अल्लाह ने फरमाया, फिर कुरान आ जाएगा। अच्छा, कुरान आ जाएगा। सुभान अल्लाह। और कुरान आके कहेगा, यकूलुल कुरान रब्बे इन्नी मनातुहुन नौम बिललैल, अल्लाह या अल्लाह इसकी आंखें रात को सोना चाहती थी, ठीक, लेकिन ये मुझे सुनने के लिए नहीं सोया था। अल्लाह, इसने अल्लाह मेरे नूर से अपने सीने को मुजयन करने के लिए और अपनी रातों को मुजयन करने के लिए मुझे सुनने के लिए या आके मस्जिद में खड़ा हो गया था, या मुझे सुना करता था, या मुझे पढ़ा करता था, इसलिए या अल्लाह पाक तू मेरी शफात इसके हक में कबूल। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अकालिसलातु सलाम ने फरमाया, युशफ्फान, रब ताला इन दोनों की शफात को कबूल फरमा के इसको जन्नत। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। रमजान में कुरान करीम नाजिल हुआ, ये कुरान और रमज़ान का बाहमी रब्त है। और फिर आगे आपने बड़े खूबसूरत अंदाज में वजाहत फरमाई कि कुरान और रमज़ान का एहतराम करने वाला उसके हक में ये दोनों गवाही देंगे, और रमज़ान भी और फिर कुरान भी, जिसके हक में गवाही देगा अल्लाह करीम उसे बख्शिश का मुजदा अता फरमाएगा। अच्छा, ये बताइए क़िबला मुफ्ती साहब, हम भी खुश नसीबी से रमज़ान भी नसीब है और इसमें कुरान करीम की तिलावतों के हवाले से जो है हमें तौफीकात नसीब हो रही हैं। ये बताइए कि हमारे असलाफ का तरीका क्या था, हमारे बुज़ुर्ग जो हैं हज़रत सहाबा कराम जो हैं वो किस अंदाज में रमज़ान में तिलावत कलाम पाक के हवाले से जो है वो अपने शब रोज़ गुजारा करते थे। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि हमारे असलाफ का अंदाज़े तिलावत माह रमज़ान, जी माह रमज़ान कुरान पाक के हवाले से मामूल क्या था, जी तो उसकी सबसे पहले जो सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हमें रहनुमाई मिलती है ना, वो कुछ इस अंदाज से है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम वैसे तो पूरा साल कुरान की तिलावत फरमाया करते थे और अच्छा। पूरे तरीके से तिलावत फरमाया करते थे, लेकिन जब माह रमज़ान शरीफ आता था तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मामूल बिल्कुरान, कुरान के हवाले से आपका अंदाज तिलावत और आपका कुरान पाक का मामूल और ज़्यादा बढ़ जाता था। और उस सही बुखारी के अंदर सैयदना इमाम बुखारी ने इस हदीस पाक को अपनी सनद के साथ नकल किया हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला से कि कुरान माह रमज़ान की हर रात को जी जिब्रील अमीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आया करते थे और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिब्रील अमीन से दौर फरमाया करते थे, कुरान का दौर फरमाया करते थे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिब्रील अमीन को सुनाया करते थे और जिब्रील अमीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान सुनाया करते थे। इस अंदाज से दौर चलता था। और आज भी जो हुफाज़े किराम बैठ के माह रमज़ान के महीने में कुरान पाक का दौर करते हैं, यकीनन ये इस दौर की बरकत है, क्योंकि सुन्नत मुस्तफा है ना, ये इसी की बरकत है कि आज हुफाज़े कुरान के सीनों में कुरान की दौलत मौजूद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो यही नमूना हमें असलाफ की जिंदगियों में भी मिलता है, क्योंकि उन्होंने ये नमूना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में लिया। मैं सिर्फ दो मिसालें दूंगा जी। हज़रत सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, आप वैसे तो कुरान की तिलावत करते ही थे, लेकिन जब माह रमज़ान शरीफ आता था तो इतनी तिलावत कुरान की उनकी बढ़ जाती थी कि जब 29 की रात ईद की रात आती थी, सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक रिवायत के मुताबिक 61 कुरान पाक मुकम्मल होते थे और एक रिवायत के मुताबिक 62 कुरान पाक। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये हज़रत सैयदना इमाम आज़म है। और उसके बाद मैं चाहूँगा कि ये सिलसिला गुफ्तगू जारी रहे और असलाफ ने किस अंदाज़ में रमज़ान मुबारक में तिलावत कलाम पाक के हवाले से अहतमाम किया। और आपने बड़े खूबसूरत अंदाज में कहा कि नबी पाक दौरा फरमाते थे, और मैं चाहता हूँ अपने नाज़रीन तक ये खूबसूरत पैगाम पहुँचे कि रमज़ान मुबारक में खसूसियत के साथ अहतमाम किया जाए कि कुरान करीम की है वो कसरत से तिलावत की जाए, क्योंकि ये वो कलाम मुक़दस है कि जिसकी तिलावत से गम दूर हो जाते हैं, बलाएँ वबाएँ दूर हो जाती हैं, अल्लाह की खुशनुदी हासिल होती है। रमज़ान मुबारक के हवाले से 26 अफ्तार की ये ट्रांसमिशन जारी है और शब नज़ूल कुरान के उन्वान पर हमारी गुफ्तगु जारी है। मुख्तसर ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा।
معزز ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور آج ہمارا عنوان ہے نزول قرآن، اور یہ 26 رمضان المبارک کا خوبصورت دن جیسے ہی اپنی منزل تکمیل پر پہنچتا ہے تو 27ویں شب کا آغاز ہوتا ہے جو قرآن کریم سے منسوب ہے، اور اس رات قرآن مقدس جو ہے وہ لوح محفوظ سے قلب مصطفیٰ پر یک بار نازل ہوا، اس کی برکتیں اور اس کی رفعتیں کیا ہے اور اس کا اعجاز کیا ہے، اس پر کلام ہو رہا ہے، اور اس سے تعلق قائم کرنے سے کیا نصیب ہوتا ہے، اس پر گفتگو ہو رہی ہے۔ بریک سے قبل گفتگو ہو رہی تھی کہ ہمارے اسلاف کا طریقہ کیا تھا، حضرات صحابہ کرام اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رمضان المبارک میں قرآن کریم کی تلاوت کے حوالے سے کیا معمول تھا، تو قبلہ مفتی صاحب اپنی گفتگو کو وہیں سے جاری فرمائیے اور بتائیں ہمارے ناظرین کو قرآن کریم میں کیا ذوق تھا ان احباب کا۔ جی، ہمارے اسلاف کا قرآن پاک کی تلاوت کے لیے جو ذوق تھا، صحابہ کرام علی مرضوان کا دور تو بڑا حسین دور تھا، سبحان اللہ، اس کے بارے میں تو میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، لیکن اس کے بعد آنے والے لوگوں کا ربط بھی، تعلق بھی قرآن کے ساتھ اتنا جڑا رہا کہ علامہ ابن عسیر نے البدایہ والنہایہ کے اندر ایک حضرت عباس بن ابو بکر، ایک بزرگ ہیں، ان کا ذکر کیا ہے رحمۃ اللہ علیہ، ان کے بارے میں لکھا کہ ان کا جب وقت وصال قریب آیا تو ان کی ہمشیرہ ان کے پاس بیٹھ کے رو رہی تھی، جی، انہوں نے ہمشیرہ سے پوچھا کہ بہن کیوں روتی ہو، وجہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا میرے بھائی آپ کی وجہ سے اس گھر کے اندر رونقیں تھیں، آپ اگر چلے گئے تو یہ گھر ویران ہو جائے گا۔ تو انہوں نے بہن کے سر پہ ہاتھ رکھ کے پیار دیتے ہوئے فرمایا جی بہن گھبرانا نہیں، جی میں نے جس گھر کے اندر رہتے ہوئے 18,000 مرتبہ قرآن پاک کی تلاوت کر کے قرآن کے نور کو بکھیرا ہے، یہ گھر کبھی ویران نہیں، اللہ اللہ سبحان اللہ، اس میں میں نے قرآن کا نور 18,000 مرتبہ بکھیرا ہے، اس لیے یہ گھر ویران نہیں ہو سکتا۔ اور آپ دور نہ جائیں، یہ حال ہی میں کچھ چند سالوں کی بات ہے، میرے شیخ کامل مظہر ولایت آفتاب ولایت پیر مظہر قیوم حافظ محمد مظہر قیوم رحمہ اللہ تعالی، آپ ان کی زندگی کو دیکھیں قرآن پاک کے حوالے سے، ماہ رمضان شریف کے حوالے سے، آج ہم نماز تراویح میں جب ایک سوا پارا قرآن پاک کا تلاوت کرنے لگتے ہیں تو ہم اس کے لیے سارا دن تیاری کرتے ہیں، پھر اس کے بعد بڑے اہتمام کے ساتھ نماز تراویح میں جاتے ہیں، اور بڑی مشکل سے لوگ ہماری اس کو سنتے ہیں اور ہم اسے پڑھتے ہیں، صحیح، لیکن ان کا انداز تلاوت دیکھیں کہ انہوں نے جو منزل سوا پارا جی نماز تراویح میں پڑھنا ہوتا تھا سب سے پہلے وہ اوابین کے نوافل میں پڑھا کرتے تھے، اچھا اچھا اچھا، پھر اس کے بعد وہی منزل وہ نماز تراویح میں پڑھا کرتے تھے، پھر نماز تراویح ختم کرنے کے بعد دو رکعت نماز صلاۃ اللیل میں وہی سوا پارا پڑھا کرتے تھے، اچھا اچھا اچھا، پھر اس کے بعد صبح تہجد کی جماعت کرواتے تھے اور تہجد کی نماز میں بھی وہی سوا پارا پڑھا کرتے تھے، اللہ اللہ اللہ، پھر کیا محبت ہے جناب، کیا ذوق ہے جناب، سبحان اللہ، اس سے بڑھ کے یہ بات بڑی حیران کن ہے کہ جب 29 ماہ رمضان آتی تھی تو وہ کہتے تھے ہم ماہ رمضان کو الوداع کہہ رہے ہیں، تو اس رات وہ دو رکعت میں پورا قرآن پاک تلاوت کیا، سبحان اللہ، یہ ان کا زندگی کا معمول تھا۔ پھر 75 سال کی عمر میں ان کا وصال ہو رہا ہے 23 رمضان المبارک کو، اچھا، اور 21 رمضان المبارک کو وہ نماز تراویح بھی خود پڑھا رہے ہیں اور اوابین میں بھی قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں، پھر صلاۃ اللیل میں بھی کر رہے ہیں، پھر نماز تہجد میں بھی کر رہے ہیں، پھر جو وہ معمول تھا نا 29 رمضان کو دو رکعت میں پڑھنے والا، جی جی، ظاہر ہے بڑھاپے میں طبیعت مبارک علیل ہو چکی تھی، صحیح، تو اس کی وجہ سے پھر انہوں نے تاک راتوں میں اس کو تقسیم کر دیا تھا، اچھا، سوا نو نو پارے وہ پڑھا کرتے تھے، سبحان اللہ، تو 21 رمضان المبارک کو سوا نو پاروں کی انہوں نے جو ہے دو رکعت نفل کے اندر تلاوت کی صلاۃ اللیل کے اندر، تو یہ ہمارے اسلاف کا معمول تھا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماہ رمضان کیا محبت ہے قرآن کے ساتھ، اس کلام کے ساتھ کیا رغبت ہے اور کیا تعلق ہے کہ اس انداز میں قرآن سے محبت کرتے ہوئے وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ قرآن سے کس طرح تعلق قائم کرنا۔ حضرت، بڑا یہ عجیب سا جملہ ہے اور بڑی عجیب سی یہ بات ہے کہ ہمارے اسلاف کا یہ طریقہ ہے اور ہم یکسر ان کے اس انداز کو، اس ذوق کی کیفیت کو پس پشت ڈال چکے ہیں۔ اب یہ ایک حقیقت ہے کہ جو قرآن کریم کو اپنے تمام معاملات میں آگے رکھتا ہے
وہ زمانے میں اعلیٰ اور ممتاز نظر آتا ہے، اور جس نے قرآن سے پہلو تہی اختیار کی، اسے پس پشت ڈالا، کائنات کی تمام نعمتوں کے باوجود وہ بندہ انتہائی غریب نظر آیا۔ جیسا آپ نے بتایا کہ قرآن کریم سے ہمارے اسلاف کی محبت، حضرت صحابہ کرام کی محبت، حضرت عبداللہ بن عباس وہ فرماتے ہیں کہ اونٹ کی مہار گم ہو جاتی تو کسی سے پوچھتے نہیں، ہیں جی، تو کسی سے پوچھتے نہیں، کون سے صحابی ہیں ذرا اس میں؟ سیدنا عبداللہ بن مسعود، عبداللہ بن مسعود معاذر کے ساتھ، تو وہ قرآن کریم کی آیات کے اشاروں سے جان لیتے کہ کہاں ہے۔ تو اتنی قرآن فہمی ہے کہ وہ قرآن کریم کی آیات کے ذریعہ سے اپنے مسائل جو ہے وہ حل کر لیا کرتے۔ تو آج مسلمان کی تنزلی اور پستی کی وجہ کیا صرف یہی نہیں کہ انہوں نے قرآن سے تعلق توڑ دیا؟ جی بالکل یہی ہے۔ ڈاکٹر علامہ اقبال رحمہ اللہ تعالیٰ ایک بہت بڑا نام ہے، اللہ پاک ان کی قبر پر کروڑ حرامت نازل فرمائے۔ آپ جب مغرب میں گئے ہوئے تھے تو وہاں مسولینی سے ملاقات ہوئی تھی۔ اچھا، تاریخ جاننے والے لوگ بڑے اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ مسولینی اس حوالے سے اپنے تئیں ایک بہت بڑا لیڈر تھا۔ ٹھیک، تو مسولینی نے ڈاکٹر اقبال سے جب ملاقات کی تو کہنے لگا کہ اے ڈاکٹر اقبال، دنیا تجھے شاعر مشرق کے نام سے یاد کرتی ہے اور حکیم الامت کہتی ہے، ٹھیک، تو یہ بتاؤ کہ قوموں کے عروج و زوال کا فلسفہ کیا ہے؟ اچھا، قومیں کس وقت عروج پاتی ہیں اور کس وقت زوال پذیر ہوتی ہیں؟ ٹھیک، تو ڈاکٹر اقبال رحمہ اللہ تعالیٰ نے مسکراتے ہوئے فرمایا تھا، مسولینی، اگر دنیا پہ عروج چاہتے ہو تو اپنا رخ ہر طرف سے موڑ کے قرآن اور صاحب قرآن کی طرف کر لو، تمہیں دنیا پہ عروج مل جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ڈاکٹر شنکر دیال شرما کا وہ مجھے دو جملے یاد آ رہے ہیں، ہے تو ہندو لیکن مسلمانوں کو مخاطب کرتے ہوئے اس نے بڑے عجیب انداز میں کلام کیا، اور کہتا ہے کہ یہ عمل والی کتاب تھی، قرآن کے بارے میں کہا کہ عمل والی کتاب تھی، مسلمانوں تم نے پڑھنے والی کتاب بنا دی، کہا کہ یہ قوموں کو زندہ کرنے والی کتاب تھی، تم نے مردوں کو بخشنے والی کتاب بنا دی۔ جی بالکل، ہائے مسلمان تو نے کیا کیا۔ جی یہ قرآن تو قدم قدم پر ہماری رہنمائی کر رہا ہے، اور جس دور میں، جس زمانے میں بھی جو معاشرہ مسائل کا شکار ہوگا ان کے مسائل کے حل کے لیے وسائل بھی قرآن نے عطا کیا۔ تو آج ہماری تنزلی اور ہماری پستی اور ہماری اقوام عالم میں جو سبکی ہے وہ قرآن کریم سے دوری کی وجہ، بالکل ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے جی کہ ہماری نوجوان نسل قرآن سے اس لیے دور ہوتی چلی جا رہی ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو قرآن سے دور کر دیا۔ حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی اولاد کو تین خصلتیں، تین چیزیں سکھاؤ، اچھا، حب نبیکم سبحان اللہ وحب اہل بیتہ و تلاوت القرآن، اپنے پیارے نبی علیہ السلام کی محبت سکھاؤ سبحان اللہ، اپنے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت کی محبت سکھاؤ اور قرآن کی تلاوت سکھاؤ، ہم نے چھوڑ دی۔ اور ہم نے قرآن کو پتہ ہے کہاں تک محدود کر دیا؟ جی اگر ہمارا کوئی بزرگ جی اس کی روح اٹک جائے، ہائے ہائے ہائے، روح اٹک جائے اللہ، تو ہم مسجد کے امام کو بلا لاتے ہیں کہ آؤ ہمارے اس بزرگ کے پاس بیٹھ کے سورہ یاسین کی تلاوت کرو تاکہ اس کی روح آسانی سے نکل جائے، نکل جائے، ہائے ہائے۔ میں اس سے انکار نہیں کرتا کہ سورہ یاسین کی تلاوت کرنے کے ساتھ روح قبض میں آسانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، گو یہ حدیث پاک اس پائے کی نہیں ہے کہ اس کو بطور دلیل پیش کیا جا سکے، لیکن پھر بھی جی فضائل اعمال میں تو قبول ہے نا، جی جی جی، بے شک بے شک یہ سورہ یاسین کی تلاوت روح کی نکلنے میں آسانی پیدا کرتی ہے، لیکن جو چیز لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے وہ یہ ہے کہ ہم نے قرآن سے ڈھونڈا ہی تو موت کو ڈھونڈا، کاش ہم اس قرآن سے زندگی کو تلاش کرتے۔ اور ڈاکٹر اقبال رحمہ اللہ تعالیٰ نے یہی اس امت کا رونا رویا ہے کہ وہ کہتے ہیں، ببندے صوفی و ملا اسیری کہ حیات از حکمت قرآن گیری، و آیاتش ترا کار جزی نیست کہ از یاسین او آسان بمیری۔ ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں، تو خشک ملا اور صوفی کے پھندے میں ایسا پھنسا کہ حیات از حکمت قرآن گیری، تو نے قرآن سے جینا سیکھا ہی نہیں، کاش تو قرآن سے جینا سیکھتا۔ و آیاتش ترا کار جزی نیست، تجھے قرآن کی آیات سے صرف اور صرف اتنا تعلق ہے، صرف اور صرف اتنا ہی کام ہے کہ از یاسین او آساں بمیری، کہ جب تیرے بوڑھے کی روح اٹک جاتی ہے تو تو ایک امام مسجد کو بلا کے قرآن کی سورہ یاسین کی تلاوت کرتا ہے کہ اس کی روح آسانی سے نکل جائے۔ کاش جس قرآن سے تو نے موت کو تلاش کیا ہے، اسی قرآن سے کاش تو نے زندگی کو تلاش کیا ہوتا۔ اللہ اللہ، اور پھر جب ڈاکٹر اقبال رحمہ اللہ تعالیٰ شکوہ اور جواب شکوہ میں جی اس امت کو
اللہ جل شانہ کی ذات کے ساتھ ہم کلام کرتے ہیں نا جی, واہ واہ واہ, تو اس میں بھی یہی ہے کہ اس میں یہی بتانے کی وہ کوشش کرتے ہیں کہ اس امت کے زوال کا سبب بھی یہی ہے کہ انہوں نے اپنے مرکز کو چھوڑ دیا ہے, اور وہ مرکز کیا ہے, یا قرآن ہے یا مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. اور وہ جب شکوہ پیش کرتے ہیں نا اس امت کو, رب تعالیٰ کی ذات کے ساتھ ہم کلام کرتے ہیں اور یہ شکوہ کرتی ہے تو کہتی ہے تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا, یہ رب کو کہتی ہے تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا, قوت بازو مسلم نے کیا کام تیرا, بس رہے تھے یہیں سلجوکی بھی تورانی بھی, چین چین میں ایران میں ساسانی بھی, اسی مامورے میں آباد تھے یونانی بھی, اسی دنیا میں یہودی بھی تھے نصرانی بھی, پر تیرے نام پہ تلوار اٹھائی کس نے, اللہ اکبر, بات جو بگڑی تھی وہ بنائی کس نے, تھے ہم ہی ایک تیرے مار کا آراؤں میں, اللہ اکبر, خشکیوں میں کبھی لڑتے تھے تو کبھی صحراؤں میں, دی اذانے ہم نے یورپ کے کلیساؤں میں اور کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں, شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہاں داروں کی, کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی, دشت تو دشت ہیں دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے, پھر چلتے چلتے جو اصل مقصد کی طرف آتے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ امت کہتی ہے کہ صفحہ دہر سے باطل کو مٹایا ہم نے, نو انسان کو غلامی سے چھڑایا ہم نے, تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے, اور تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا اللہ ہم نے, ابھی بھی ہم سے گلا ہے کہ وفادار ہے, یہاں تک آ کے پھر جو جواب پیش کرتے ہیں نا, جواب شکوہ, ٹھیک, وہ آخر پہ میں تھوڑا سا عرض کر دیتا ہوں جی کہ جو جواب آتا ہے اللہ پاک کی بارگاہ سے وہ کیا ہے, اللہ پاک فرماتا ہے صفحہ دہر سے باطل کو مٹایا کس نے, وہ اسلاف تھے, صفحہ دہر سے باطل کو مٹایا کس نے, نو انسان کو غلامی سے چھڑایا کس نے, میرے کعبے کو جبینوں سے بسایا کس نے, اور میرے قرآن کو سینوں سے لگایا کس نے, تھے تو وہ آبا تمہارے ہی مگر تم کیا ہو, تم کیا ہو, تھے تو وہ آبا تمہارے ہی مگر تم کیا ہو, ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو, یہ اسلاف تھے جنہوں نے قرآن پاک کے ساتھ اپنا رابطہ تعلق جوڑا, وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, اور تم خار ہوئے تارے کے قرآن ہو کر, درس قرآن کو اگر ہم نے نہ بھلایا ہوتا تو یہ زمانہ نہ زمانے نے دکھایا ہوتا, تو اصل وجہ اس امت کے زوال کی یہی ہے کہ اس نے اپنے مرکز کو چھوڑ دیا, رب کے قرآن کو چھوڑ دیا اور صاحب قرآن کی ذات کے ساتھ اپنا رشتہ کمزور کر دیا, یہی وجہ ہے کہ یہ امت پستیوں کی طرف جاتی جا رہی ہے. آج ہمارے نزدیک جو ہے وہ مقصد نزول قرآن صرف یہی رہ گیا ہے کہ اس کو پڑھنے سے جو ہے وہ موت آسان ہو جاتی ہے, حالانکہ یہ موت آسان کرنے کے لیے نہیں, یہ تو زندگیاں آسان کرنے کے لیے نازل کیا گیا. قرآن کریم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مجموعہ ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب اطہر پر یہ کلام نازل ہوا, دیگر جتنی بھی الہامی کتب ہیں وہ تکمیل طلب تھیں لیکن قرآن ایک مکمل نصاب ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات والے صفات پر نازل ہونے والی اس مقدس کتاب کو اگر معجزہ رسول کہا جائے تو یہ کیسا ہے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. آپ اگر اس کو اس تناظر میں دیکھیں کہ شروع میں جب قرآن پاک نازل ہو رہا تھا تو کفار و مشرکین نے کہہ دیا ان ھذا الا قول البشر, اچھا ان ھذا الا سحر یؤثر, یہ تو کسی بشر کا کلام لگتا ہے, یہ تو کسی سحر جادوگر کا کلام لگتا ہے, معاذ اللہ سما معاذ اللہ. جی تو اللہ پاک نے سب سے پہلے تو انہیں قرآن میں تدبر کرنے کا حکم فرمایا کہ پہلے قرآن میں تدبر تو کرو. صحیح. افلا یتدبرون القرآن ولو کان من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا. اگر کوئی بشر کا کلام دیکھے نا, کوئی بشر کتاب لکھتا ہے, میں کتاب لکھتا ہوں, آپ کتاب لکھتے ہیں, آپ کلام لکھتے ہیں, تو ہزاروں لوگ اس میں اختلاف کر سکتے ہیں. جی بالکل ایسا ہی, اور اختلاف کی گنجائش باقی ہوتی ہے, اختلاف کرنے کا حق ہوتا ہے کسی کو. واہ واہ. تو ہر بندہ دوسرے کی تحریر میں کلام میں اختلاف کر سکتا ہے. رب تعالیٰ نے سب سے پہلے تو انہیں سمجھایا کہ اگر یہ اللہ پاک کا کلام نہ ہوتا تو اس میں کوئی اختلاف ہوتا, جب اس میں تدبر تو کر کے دیکھو, اس کے اس اسرار و رموز کے اندر غوطہ زن ہو کے تو دیکھو کہ کیا اس کے اندر کوئی اختلاف ہے. اللہ, لیکن وہ اپنی ہٹ دھرمی کے پہ جب قائم رہے, واپس نہ آئے, تو اللہ جل شانہ نے پھر انہیں چیلنج کرنا شروع کر دیا. اللہ, سب سے پہلا جو چیلنج کیا حضرت وہ یہ تھا کہ اگر تم کہتے ہو کہ یہ کسی بشر کا کلام ہے یا جادوگر کا کلام ہے تو پھر ایسے کرو کہ قل ان اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثل, پھر ایسے کرو کہ اس قرآن جیسا کوئی قرآن بنا لاؤ. اللہ اکبر, اللہ اکبر. وہ لگے رہے
अपने फुसहा बुलावा को बुलाया, इकट्ठे हो के लगे रहे, लेकिन कहाँ बनना था हजरत रब का कलाम कहाँ और उनकी गंदी जुबानें कहाँ। फिर अल्लाह पाक ने अपने चैलेंज में थोड़ी सी नरमी और ढील पैदा करके फरमाया, अम यकूलू नफ्तरा कुल फातु बिअशरे सुवरिन मिथलिही मुफ्तरियात वदउ मन इस्तताअतुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। तुम तो दावा करते थे हम कुरान बना लेंगे, ये बशर का कलाम है तो फिर बना लो, नहीं बना सके तो फिर ऐसे करो कि अगर तुम्हें शक है ना तो फिर ऐसे करो कुरान की 10 सूरतों जैसी कोई 10 सूरतें तो बना लो। अल्लाह फातु बिअशरे सुवरिन मिथलिही मुफ्तरियात, तुम भी घर लो बना लो 10 सूरतें। जब इससे भी आजिज़ आ गए तो अल्लाह जल्ला शानू ने इस चैलेंज में और ढील पैदा करके फरमाया, व इन कुन तुम फीरई बिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़अतु बिसूरतिन मिन मिथलिही वदउ शुहदाकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिकीन। अगर तुम्हें किसी शक व शुबा की गुंजाइश है कि कुरान किसी बशर का या माज़ल्ला जादूगर का कलाम है तो फिर ऐसे करो, पूरा कुरान तो नहीं बना सके, 10 सूरतें भी नहीं बना सके, ऐसा करो कुरान की एक सूरत जैसी कोई एक सूरत ही बना लो। सुभान नहीं बना सके। फिर अल्लाह पाक ने इस चैलेंज में और ढील पैदा फरमा के, नरमी पैदा फरमा के फरमाया, फल यातु बिहदीथ मिसलिही इन कानू सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो तो फिर कुरान की एक आयत जैसी कोई एक आयत तो बना लो। लेकिन नहीं बना सके, क्यों? हुजूर सैयद आला हजरत तड़प के कहते हैं, क्यों बना सकते, क्यों बना सकते? या रसूल अल्लाह, तेरे आगे यूं हैं दबे लचे फुसहा अरब के बड़े बड़े, कोई बोले मुंह में जुबान नहीं नहीं बल्कि जिस्म में जान है। ये देखिए कि हजरत के कुरान मजीद की जितनी भी सूरहाए मुबारका हैं वो साहब जबां फसाहत व बलागत के हवाले से जो खुद को सुरखैल समझते थे वो सूरह कौसर के मुकाबले नहीं ला सके, तो पूरा कुरान मजीद की मिसल कैसे ला सकते हैं। मुअज्जज़ नाज़रीन, कुरान मुकद्दस नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वाले सिफ़ात पर नाजिल हुआ। कुरान मुकद्दस में अल्लाह करीम ने इरशाद फरमाया कि हमने कुरान को रमज़ान में नाजिल फरमाया, और रमज़ान में फरमाया कि मुबारक रात में नाजिल फरमाया। 30 रातें हैं मौला, कौन सी रात में फरमाया? फरमाया कि शब कद्र में नाजिल फरमाया। अल्लाह करीम ने यह कद्र वाली किताब अपने कद्र वाले नबी की कद्र वाली उम्मत के लिए कद्र वाली रात में नाजिल करते हुए ऐलान फरमाया कि जो इनकी कद्र करेगा हम उसे भी साहबी कद्र कर देंगे। कुरान करीम को क़यामत के दिन सिफारिश का हक अदा किया जाएगा, और कुरान उन लोगों की सिफारिश करेगा जो दुनिया में इसका एहतराम और इसे मोहब्बत करते होंगे। दुआ करते हैं कि अल्लाह करीम हमें कुरान करीम के साथ ताल्लुक़ कायम करने और हमारे असलाफ़ ने जो हमें तरीक दिया है उस अंदाज़ में कुरान करीम से अपने मसाइल के हवाला से वसाइल हासिल करने की तौफीक अदा फरमाए। कल नए उनवान के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। अपने मेज़बान खावर अज़ीम कादरी को इजाज़त दीजिएगा, एक खूबसूरत कलाम होगा और उससे कबल हज़रत दुआ फरमाएंगे, तो आप हमारे साथ दुआ में शामिल हों। अल्लाह करीम हमारी दुआएं कबूल फरमाए। हज़रत दुआ फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलाकिबतु लिलमुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन वअला आलिही वअसहाबिही वअज़्वाजिही वअहले बैतिही वज़ुर्रियतिही अजमाईन। اللهم نور قلوبنا بنور القرآن اللهم نور صدورنا بأنوار القرآن اللهم نور قبورنا بنور القرآن اللهم زين أخلاقنا بأنوار القرآن اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه। राह चल गए हैं
جس راہ چل گئے ہیں پہنچے بسا دیے ہیں میرے کریم سے کریم سے گئے قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے ہیں ان کے نثار کو ان کے نثار کوئی کیسے ہرنج میں ہو جب یاد آ جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے ہیں اللہ کیا جہنم اب بھی سرد ہوگا اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا اللہ کیا جہنم سرد ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا ملک سخن کی شاہی تم کو رضا مسلم ملک سخن کی شاہی جس سم
سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں جس راہ چل گئے ہیں پوچھے بسا